میں بھی نہیں کرتا ہوں تو بول رہا ہوں میں آپ کو بتا رہا ہوں ارے سوچ تو لے سوچ لینا بدتمیزی کرتا ہے اردو سمجھا سب کو جواب نہیں دے پاتے جواب کی بات کرتے ہو جواب نہیں دے پاتے تم یار سوال بدتمیزی چھو تھا بدتمیزی کس نے کی انہی دے کر ٹاک شو میں نہیں شاسا یار ہم کیا اس لیے آتے ہیں بس چلو آ جاؤ کس نے کی بدتمیزی آ جا بیٹھ جا ادھر آ جا یہ بھگتنا پڑے گا تجھے جانتے نہیں ہو ہاں تم کو بتا رہا ہوں میں ہاں چلو پانی پیو پانی